ریورس ہمارے پاس بوکرم کے دو پیس ہے جس کی چوڑائی 2.5 انچ ہے اور مقررہ لمبائی کے حساب سے اس کے اوپر فین سے نشان لگانے ہیں اور اس کی کٹنگ کرنی ہے، اور دوسرا کپ بھی اسی کے برابر رکھ کر اس کے اوپر نشان لگا دیتے ہیں اور اس کی کٹنگ کر دیں گے۔ اور یہ دونوں بازو کے کف کے بٹن ٹیگ ہے جس کے لیے ہم نے لمبائی میں 2 چھوٹے چھوٹے پیس کاٹے ہیں۔ دوستو یہ ہم نے کپڑا لیا ہے، اب جو ہم نے بوکرم کاٹا تھا اس کی چپکنے والی سائڈ ادھر کپڑے کے اوپر رکھ دیں گے اور سائڈ اسے آدھا آدھا انچ کپڑا اضافی چھوڑ دیں گے، اور اب اس کے اوپر استری لگا کے اس کو کپڑے کے اوپر چپکا دیں گے، اور اسی طرح ہمارا دوسرا کپ بھی کپڑے کے اوپر رکھ کر اس کے اوپر استری لگا کر اس کو کپڑے کے اوپر چپکا دیں گے۔ اس کو اچھی طرح پریس کرنے کے لیے اس کے اوپر سادہ پانی کا شاور کر دیں گے اور اس کے اوپر استری لگا دیں گے تاکہ یہ اچھی طرح فکس ہو جائے۔ استری لگانے کے بعد ہم اس کو اس طریقے سے فولڈ کر دیں گے، استری لگا دیں گے، اور اب اس کو کینچی کے ساتھ ہم نے اس طریقے سے کاٹ دیں گے، اور یہاں سے بھی آدھا انچ چھوڑنا ہے، اور درمیان میں سے دونوں طرف آدھا آدھا انچ چھوڑ کر اب اس کے اوپر مایا کا پانی لگا دیں گے تاکہ یہ اس کے ساتھ چپک جائے۔ یہ ہے چاک پٹی والا بٹن ٹیگ، یہ والی پٹی جو چاک پٹی کے نیچے لگتا ہے یہ ہے وہ بٹن ٹیگ۔ اس کو بھی کپڑے کے اوپر لگا کر پریس کر دینا ہے اور کٹنگ کر دینی ہے۔ تو یہاں تک ہمارے دونوں کف کی کٹنگ مکمل ہو گئی، اور اب مزید ہم آپ کو اس کی سٹیچنگ کے بارے میں بتاتے ہیں کہ اس کی سلائی کیسے کرنی ہے۔ پہلے کپ کی سامنے والی ٹیگ کو پیچھے کر دینا اور سلائی بالکل بوکرم کے ساتھ ساتھ لگا دینا، یاد رہے کہ سلائی بوکرم کے اوپر نہ آئے، اور اسی طرح دوسری طرف بھی سلائی لگا دیں۔ یہاں سے ایکسٹرا کپڑا کاٹ دینا ہے اور اب اسی طریقے سے کف کو سیدھا کر دیں گے اور اس کے کونے ٹھیک کر دیں گے۔ ویورز یہ ہمارے پاس پہلے سے کٹنگ کی ہوئی بازو کا کپڑا ہے، اور یہاں ہم پہلے اس کا بٹن ٹیگ تیار کریں گے۔ پہلے اس کی ٹیگ کھول کر اس کے اندر تقریباً 1 سینٹی میٹر کپڑا دبا کر اس کو سیدھا کر کے اس کے اوپر سلائی لگا دیتے، یہ ہماری ایک بازو کا بٹن ٹیگ سلائی ہو گیا، اور اسی طرح دوسری بازو کا بٹن ٹیگ اس کے اوپر لگا کر اس کے اوپر بھی سلائی لگا دیں گے۔ یہ یہاں تک ہمارے دونوں بٹن ٹیگ تیار ہو گئے، اب دوسری طرف بٹن ٹیگ کے سامنے چاک پٹیاں لگے گی۔ یہ ہمارے پاس پہلے سے تیار چاک پٹیاں پڑی ہیں، اس
کے اندر بھی تقریباً آدھا انچ کپڑا دبا کر اس کو سیدھا کر دیں گے اور سلائی لگا لیں. سو ویورز, جس طرح آپ لوگوں کو ویڈیو میں دکھایا گیا سیم اسی طرح آپ اس کو سلائی کریں تاکہ آپ لوگوں کو اسٹچنگ کرنے میں آسانی ہو. ویورز, کونوں پر یعنی کارنر پر سلائی لگاتے وقت اس کو موڑنا تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے کیونکہ سلائی اپنی مطلوبہ جگہ پر نہیں آتی. اس کے لیے آپ پٹی کو, مشین کو روک کر پٹی کو تھوڑا سا پیچھے کر کے سلائی کو اسی جگہ پر لگا دے جہاں پہ آپ نے لگانی ہوتی ہے, تو اسی طرح آپ لوگوں کو اس میں آسانی ہوگی. اسی طرح آپ کی سلائی صحیح جگہ پہ آئے گی اور آگے پیچھے نہیں ہوگی, یعنی جہاں پہ آپ سلائی لگانا چاہتے ہو اسی جگہ پر سلائی آئے گی, اور جہاں پہ آپ اس کو موڑنا چاہتے ہو اسی جگہ پہ یہ سلائی آپ کی مڑ جائے گی. تو اس بات کا آپ نے خیال رکھنا ہے کہ کپڑا یا پٹی کو تھوڑا سا پیچھے کر کے سلائی کو آہستہ آہستہ وہاں سے گھما دیں. Grazie.